अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रोज़ रात को 10 बजते ही तो मेरी सास की हालत ख़राब हो जाती और वो रोने लग जाती। तब मेरा शौहर कहता, चलो माँ जी के पास चलते हैं, उनकी टांगें दबाते हैं, उन्हें दिलासा देते हैं। मैं सारी रात अपनी सास की टांगें दबाती रहती और जब सुबह होती तो मेरी सास मुझे कहती, बेटी अब तुम अपने कमरे में जा सकती हो। मैं कमरे में आती तो मेरा शौहर कुरान मजीद पढ़ रहा होता, मगर मैं बहुत परेशान थी कि आखिर सास हर रात ऐसा तमाशा क्यों लगाती है, जबकि सारा दिन वो ठीक रहती है, बल्कि मेरे शौहर के साथ बाहर घूमने चली जाती है। एक दिन शौहर सास को घुमाने ले गया तो मैं भी उनके पीछे चली गई। मेरा शौहर अपनी माँ को एक कोठे पर ले गया, मगर जैसे ही मैंने अंदर झांका तो कदमों तले से जमीन निकल गई। वहां तो सास एक, मेरा नाम नौरीन है। मेरी शादी को अभी 2 दिन ही गुजरे थे। मेरे शौहर का नाम अरफान है और हमारी पसंद की शादी हुई थी। शादी की पहली रात जब मैं सेज पर बैठी अपने शौहर से तारीफें बटोर रही थी, मेरी सास के रोने की आवाज़ें बुलंद होने लगी। मैंने घबरा कर अपने शौहर की तरफ देखा तो उसके चेहरे पर भी परेशानी के आसार साफ देखे जा सकते थे। मैंने पूछा, अरफान ये कैसी आवाज़ है? तो वो बोले, मैं नहीं जानता, खुदा खैर करे, मैं बाहर निकल कर देखता हूँ, तुम यहीं बैठी रहो। मैंने सर हिला दिया तो इरफान कमरे से बाहर चले गए। मैं दुआएं करती रही कि सब खैर ही हो। बड़ी देर हो गई मगर इरफान लौट कर ना आए, मगर अब बाहर से सुनाई देने वाली आवाज़ में कमी आ गई थी। मेरा दिल घबराने लगा तो मैं जल्दी से बाहर निकल गई। मैंने आवाज़ का ताक़ुब किया तो ये कहीं और से नहीं बल्कि मेरी सास के कमरे से ही आ रही थी। मैं जल्दी से आगे बढ़ी तो मेरी सास अपने बेटे के साथ बैठी फूट फूट कर रो रही थी, जबकि इरफान उन्हें चुप करवाने की मतवातर कोशिश कर रहे थे। मैं कमरे में दाखिल हो गई और बोली, अम्मा जी क्या बात है, आप ऐसे क्यों रो रही हैं? मुझ पर नजर पड़ते ही मेरी सास अपने बेटे से जुदा हो गई और मेरे पास भाग कर आ गई और मेरे गले लगकर बोली, बेटी अकेले में दिल घबराता है, आज की शब तुम मेरे साथ सो जाओ। मैं अपनी सास की शक्ल देखती रह गई। वो कोई छोटी बच्ची तो थी नहीं जो ऐसी फरमाइश कर रही थी, वो तो एक पक्की उम्र की औरत थी। मैं 2 कदम पीछे हटी और बोली, अम्मा जी ये तो नामुमकिन है, आप जानती हैं कि आज मेरी शादी की रात है, मैं ऐसे कैसे आपके साथ रह सकती हूँ? तभी मेरी सास का चेहरा एकदम ही उतर गया। वो बोली, ठीक है बेटी, जैसे तुम्हारी मर्जी। तब अरफान एक झटके से खड़े हो गए, बोले, तुम कैसे मेरी मौजूदगी में यूं मेरी बीमार माँ को मुंह पर ही इनकार कर सकती हो? क्या मैंने तुम्हें पहले से नहीं बताया था कि मैंने आज तक अपनी माँ की कोई बात नहीं टाली? जब तक उनकी हालत ठीक ना हो जाए तुम माँ जी के साथ कमरे में रहोगी, नहीं तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मैं अरफान के चेहरे को हैरत से तकती रह गई। उन्हें मुझसे पहली रात इस तरह तो बात नहीं करनी चाहिए, मगर उनके चेहरे पर जरा सी भी शर्मिंदगी नहीं थी। वो कमरे से बाहर निकल गए और मैं और मेरी सास तन्हा रह गए। वो बेड पर बैठकर एक बार फिर से रोना शुरू हो चुकी थी। मुझे अपनी सास पर बेइंतहा गुस्सा आ गया था। दिल कर रहा था कि उसका वजूद भस्म कर दूं। मैंने अपने दिल में कितने अरमान सजाए थे कि कब मेरी शादी इरफान से होगी, कब हम दोनों आमने सामने बैठकर दिल की बातें कहेंगे। हम दोनों का निकाह तो 3 बरस कबल हो चुका था। फैमिली वाले सख्त किस्म के थे, इसलिए कभी इरफान के साथ कहीं आना जाना नसीब ना हुआ था। इन पाबंदियों ने दिल में कुर्बत की ख्वाहिश को मजीद बढ़ा दिया था। अब सारी पाबंदियां जब खत्म हो चुकी तो मेरी सास ने यही अजीब सूरत हाल खड़ी कर दी थी। मेरी सास यूं बैन कर करके रो रही थी कि मेरा दिल घबराने लगा। मैं उसके पास जाकर बैठ गई, उनसे पूछने लगी कि माँ जी क्या बात है, आप क्यों ऐसे रो रही हैं? जब आप हमारे घर बारात के साथ आई थी तब तो बड़ी खुश थी, सबसे आगे आगे नाच गा रही थी। मेरी सास कुछ देर तो यूं ही सोचती रह गई, फिर बोली, बेटी असल में मैं दिल की मरीजा हूँ, छोटी छोटी बात पर दिल की धड़कन तेज हो जाती है। मैं इस कमरे में अकेली बैठी हुई थी तो मुझे ऐसा लगा जैसे एक साया मेरे कमरे के सामने से गुजरकर किचन में गया हो। अचानक से मैं डर गई और मेरी हालत खराब हो गई। अपनी सास की बात सुनकर सही मायनों में मैं भी परेशान हो गई थी। मैं बोली, ये बात आपने अरफान के सामने क्यों नहीं बताई? खुदा ना करे कोई चोर या डाकू घर में ना घुसाया हो। मैं अभी अरफान से बात करती हूँ। मैं इतना कहकर उठी ही थी कि मेरी सास ने मुझे जल्दी से पकड़कर बिठा दिया और बोली, बेटी अरफान से ऐसी कोई बात मत करना, वो परेशान हो जाएगा, हो सकता है ये मेरा वहम हो। इतना कहकर वो फिर से रोने लग गई थी। मैं तो कई रातों से जाग रही थी। शादी से पहले 7 रातें तो ढोलक रखी थी,
پھر مائیوں اور مہندی کا فنکشن تھا۔ ساری ساری رات جاگ کر ہم نے ان راتوں کو انجوائے کیا تھا۔ ہر شخص کے منہ پر بس یہی الفاظ تھے کہ اگر شوہر کے ساتھ شادی سے پہلے اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو تو لڑکی یوں ہی خوش اور ہلکی پھلکی سی ہوتی ہے۔ مجھے تو یہی لگ رہا تھا کہ میری خوشیوں کو کسی کی نظر لگ گئی ہے۔ میں ماں جی کے ساتھ بیڈ پر لیٹ گئی اور علم ہی نہ ہوا کب آنکھ لگ گئی۔ رات کے 2 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی تھی۔ میں نے غور کیا تب بھی میری ساس رو رہی تھی۔ میں نے تکیہ کان پر رکھا اور پھر سے سو گئی۔ دوبارہ میری آنکھ فجر کے بعد ہی کھلی۔ تب ساس کے رونے کی آواز بند ہو چکی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ قرآن پاک پڑھ رہی تھیں۔ مجھے دیکھ کر مسکرا کر بولی، بیٹی اب مجھے ڈر نہیں لگ رہا، اب تم اپنے کمرے میں جا کر سو سکتی ہو۔ میں نے انہیں کچھ بھی نہ کہا اور اپنے بھاری بھرکم لباس کو سنبھال کر ساس کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ میں یہ دیکھ کر حیران تھی کہ عرفان بھی جاگ رہے تھے۔ میں ان سے خفا تھی۔ وہ میرے چہرے کی ناراضگی دیکھ کر ہنس دیے اور میرا ہاتھ تھام کر بولے، منہ دکھائی کا تحفہ نہیں لینا کیا؟ میں غصے سے بولی، وہ تو آپ نے مجھے رات میں ہی دے دیا تھا۔ وہ بہت حیران ہوئے اور بولے، کب دیا تھا؟ میں نے، مجھے تو یاد نہیں۔ میں بولی، طلاق کی دھمکی میرا منہ دکھائی کا تحفہ ہی تو تھا۔ عرفان ایک دم ہی سنجیدہ ہو گئے اور گھر سے باہر چلے گئے، جبکہ میں اپنی پھولوں سے سجی سیج پر بیٹھ کر زاروں قطار رونے لگی تھی۔ عجیب سی صورتحال تھی۔ میں نے کپڑے تبدیل کیے اور نماز پڑھنے لگی۔ نماز پڑھتے پڑھتے روشنی ہر سو پھیل چکی تھی۔ یہ روشنی اپنے ساتھ ایک نئی امید بھی لائی تھی۔ میں نے سوچا کہ مشکل وقت اب ختم ہو چکا ہے، پریشانی کی رات گزر چکی ہے، یہ دن اپنے ساتھ ہزاروں خوشیاں لائے گا۔ یوں ہی اچھا سوچتے دن کے 10 بج چکے تھے، مگر عرفان ابھی تک لوٹ کر نہ آئے۔ مجھے ان کی فکر ستانے لگی تھی۔ ان کا نمبر ڈائل کیا تو وہ بھی آف تھا۔ میں پریشانی کی حالت میں باہر نکل گئی۔ میری ساس آرام سے اپنے کمرے میں لیٹی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ میں بولی، اماں جی عرفان کا کچھ پتا ہے وہ کہاں چلے گئے ہیں؟ صبح کے نکلے ہوئے ہیں اور ابھی تک لوٹ کر نہیں آئے۔ وہ بولی، بیٹی پہلے تو اس وقت وہ آفس چلا جاتا تھا، مگر اب شادی کی چھٹیاں لے رکھی ہیں، نہ جانے کہاں گیا ہوگا۔ ویسے میں نے سنا ہے کہ شوہر بیویوں کو بن بتائے تبھی گھر سے نکلتے ہیں جب وہ ان سے فرار ہونا چاہتے ہوں، 2 گھڑیاں سکون سے آرام کرنا چاہتے ہوں۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ کہکہا لگا کر ٹی وی کے چینل بدلنے لگی۔ شادی سے پہلے میری ساس ایسی تو نہیں تھی۔ ان کی زبان مجھے بیٹی بیٹی کرتے نہ تھکتی تھی۔ میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ موبائل اٹھایا تو عرفان کا کئی مرتبہ فون آیا ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے کال بیک کی تو ان کی پریشان سی آواز موبائل میں گونجی۔ وہ بولے، میرے ایک بہت ہی قریبی دوست کا ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے، میں اسی کے ساتھ اسپتال میں ہوں، تم فکر نہ کرنا، میں شام تک گھر آ جاؤں گا۔ میں بولی، کس دوست کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے؟ تب وہ بولے، تم اسے جانتی۔ اتنا کہہ کر انہوں نے فون بند کر دیا تھا۔ میں عرفان کے دوستوں کو ہی نہیں بلکہ اس کے آفس کے کولیگز کو بھی جانتی تھی۔ عرفان ابھی سبھی باتیں مجھ سے شیئر کیا کرتا تھا، لیکن شادی کی رات سے اس کا رویہ مجھ سے بدل گیا تھا۔ میں سارا دن اپنے نئے بیڈ پر ہی بیٹھی رہ گئی تھی۔ پھر سوچا اپنی محبت یعنی عرفان کا کمرہ ہی دیکھ لوں، وہ کیسے رہتا ہے، کیا چیز اپنے کمرے میں رکھنا پسند کرتا ہے۔ میں اٹھ کر ایک ایک چیز کو دیکھنے لگی۔ جب مجھے الماری سے ایک ہیرے کا ہار ملا، وہ ہار دیکھ کر میں دنگ رہ گئی تھی۔ میں نے سوچا کیا پتا یہ ہار عرفان نے میری منہ دکھائی کے لیے تحفے کے طور پر لیا ہو، لیکن اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے تھے؟ میں نے سوچا جب عرفان مجھے یہ تحفہ دے گا تو میں خود ہی اس کے متعلق بھی پوچھ لوں گی۔ میں ابھی یہ سوچ ہی رہی تھی کہ میری ساس کے کمرے سے بولنے کی آواز آنے لگی۔ میں جلدی سے باہر نکلی کہ شاید عرفان آ گیا ہو۔ میں اپنی ساس کے کمرے میں گئی تو خاموشی ہی خاموش تھی۔ میں اپنی ساس سے پوچھنے لگی، اماں جی ابھی آپ کس سے بات کر رہی تھی؟ میری ساس ایک دم پریشان ہو گئی۔ وہ بولی، بیٹی میں تو اکیلی لیٹی ہوئی ہوں، میں نے کس سے بات کرنی؟ میں نے ان کے کمرے کا شک کی نگاہوں سے جائزہ لیا تو مجھے ایک کھڑکی کا پردہ ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی اس پردے کے پیچھے چھپا ہوا ہو۔ میں بولی، اماں جی یہ پردہ کیوں ہل رہا ہے؟ میری بات پر ان کے چہرے سے تو ہوائیاں ہی اڑ گئیں۔ وہ بولی، بیٹی ہوا سے ہل رہا ہے، تمہیں وہم ہوا ہوگا۔ میں نے ان کی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور خود ہی پردے کی جانب بڑھنے لگی۔ میری ساس جلدی سے میری جانب بھاگی۔ انہوں نے مجھے ہاتھ سے پکڑ کر روکنا چاہا
मगर मैं रुकने वाली कहाँ थी। मैंने एक झटके से पर्दा पीछे कर दिया, मगर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मैंने इरफान को पर्दे के पीछे छुपे हुए देखा। हम तीनों की हालत ही बड़ी अजीब हो चुकी थी, किसी में भी बोलने की सक्कत नहीं थी। तब इरफान अपनी अम्मी की तरफ देखते हुए बोले, अम्मा जी आप भी कमाल करती हैं, मैंने सारा देख लिया है, पर्दे के पीछे छिपकली नहीं है। फिर इरफान मसनूई हंसी हंसे और बोले, नौरीन असल में अम्मी ने मुझे कहा था कि मैं तुम्हें ये बात ना बताऊं कि उनके कमरे में छिपकलियां हैं, वरना तुम उनके कमरे में आना बंद कर दोगी। मैं बोली, इरफान मुझे छिपकली से डर नहीं लगता, बल्कि बेवफा और झूठे इंसानों से डर लगता है। उन दोनों माँ बेटे का चेहरा उतर गया था। मैं अपने कमरे में आकर इरफान का इंतजार करने लगी। वो बड़ी देर बाद शावर लेकर साफ सुथरा लिबास पहना और बोले, मैं फिर से हॉस्पिटल जा रहा हूँ। मैं चुपचाप बैठी ही रह गई, मेरे पास कहने को कुछ था ही नहीं। इरफान रात गए घर लौटे थे, हमने मिलकर खाना खाया और मैं अपने कमरे में चली गई। मगर जैसे ही इरफान कमरे में आए, एक बार फिर से मेरी सास की आवाजें आने लगी थी। इरफान बोले, लगता है अम्मा जी को तुम्हारी जरूरत है। मैं फट पड़ी थी। मैं बोली, लेकिन मुझे आपकी जरूरत है इरफान, मैंने आपसे शादी की थी, आपकी माँ से नहीं। इरफान चुपचाप मेरी शक्ल देखते रहे, फिर बोले, मुझे बदजुबान लड़कियां पसंद नहीं है, जैसा कह रहा हूं वैसा करो, नहीं तो तलाक दे दूंगा। तलाक की तकरार सुन सुनकर मेरे कान पक गए थे। मैं उठकर अपनी सास के कमरे में चली गई। मेरी सास मुझे देखकर भी रोती रही, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद चुप कर गई और थोड़ी देर बाद दोबारा रोने लगी। यूं वक्फे वक्फे से सारी रात वो रोती रही, जबकि मैं करवट पर करवट बदलती रही। सारी रात यूं ही गुजर गई। फजर के वक्त मेरी सास ने मुझे झंझोर डाला। वो बोली, बेटी अब तुम अपने कमरे में चली जाओ। मैं चुपचाप उठकर अपने कमरे में आ गई। इरफान नमाज पढ़कर रोते हुए दुआ कर रहे थे। वो नमाज से फारिग हुए तो मैं उनके पास जाकर बैठ गई और पूछा कि इरफान आपने दुआ में क्या मांगा है? वो बोले, किसी बहुत ही अपने की जिंदगी मांगी है। मैं बोली, किसकी? तो उन्होंने जवाब दिया कि कल बताया था ना, एक दोस्त का एक्सीडेंट हुआ है, बस नमाज पढ़कर उसी के लिए दुआ की और अब उसी के पास जा रहा हूं। मैं बोली, इरफान आप शादी से पहले तो ऐसे नहीं थे, आप मुझसे दामन क्यों बचाने लगे हैं? तो वो बोले, तब हालात कुछ और थे, अब कुछ और हैं, दुआ करो सब ठीक हो जाए तो मैं तुम्हारे पास लौट आऊंगा। फिर वो उठकर घर से बाहर चले गए। मुझे इल्म था कि वो ये सब अपनी माँ की वजह से कर रहे थे। उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि उनके बेटे का घर बस जाए। मैंने सोच लिया था कि मैं इस सारी सूरत हाल से दामन छुड़ा कर ही रहूंगी। आज का सारा दिन भी इरफान का इंतजार करते करते गुजर गया था। मेरी सास मेरे पास आई और बोली, नौरीन बेटी मैं जरा बाहर जा रही हूँ, मुझे इरफान ने किसी काम से बुलाया है, तुम घर को अंदर से ताला लगा लो। मैं हक्का बक्का उनका मुंह तकती रह गई। मैं बोली, क्यों माँ जी, ऐसा क्या जरूरी काम आ गया जो आप अपनी नई नवेली दुल्हन को बुलाए बैठे हैं? वो सोच में पड़ गई, जैसे कोई मुनासिब जवाब सोच रही हूँ। फिर बोली, बेटी जब इरफान आए तो इस सवाल का जवाब तुम खुद ही उससे पूछ लेना। वो इतना कहकर घर से निकल गई थी, जबकि मैं गुस्से से उन्हें देख रही थी। कुछ ही देर के बाद दरवाजे पर दस्तक हुई तो एक औरत हमारे घर आ गई। वो बोली, मैं आपकी पड़ोसन हूँ। मैंने उसे घर में बुला लिया। मैं बहाने बहाने से अपनी सास के मुतालिक मालूमात लेने लगी, क्योंकि मुझे अपनी सास बहुत मशकूक लग रही थी। वो बोली, बेटी ना ही तुम्हारा शौहर अच्छा है और ना ही तुम्हारी सास अच्छी है, मगर मैंने कभी उन दोनों में कोई बुराई नहीं देखी। फिर सारे मोहल्ले वाले उन्हें अच्छा नहीं जानते। अब तुमने तो उससे शादी कर ही ली है, तो क्या किया जा सकता है? मेरा दम घुटने लगा था। मैं बोली, मुझे सब सच सच बताएं कि क्या बात है। लेकिन उस औरत ने अपने लब सी लिए और उठकर बाहर निकल गई। मुझे अब तक अपने हजार में जकड़ लिया था। यकीनन दाल में कुछ तो काला जरूर था, मगर क्या था, इस बात का जवाब मुझे अभी ढूंढना था। शाम में वो दोनों माँ बेटा घर लौटे तो बड़े खुश दिखाई दे रहे थे। मैंने उनसे कोई सवाल ना किया, क्योंकि मैं जानती थी कि उन्होंने मुझे कौन सा सच बता देना था। मुझे सच का सुराग खुद ही लगाना था। मैं चुपचाप घर के काम करती रही। खाना भी हम सब ने मिलकर खाया। मैं अपने कमरे में बैठी थी जब इरफान मेरे पास आए और बोले, तुम अभी तक यहाँ क्यों बैठी हो? जाओ जाकर मेरी माँ की टांगें दबाओ। आज मैंने इरफान से कोई बहस नहीं की और उठकर अपनी सास के पास चली गई। मैं उनके लिए दूध का गिलास ले गई। मैं उस दूध में नींद की दवा मिला दी थी। मेरी सास दूध पीकर ताज़ा दम होकर बैठ गई और रोने लगी थी, मगर आज वो ज्यादा देर रो ना सकी। कुछ देर में ही गहरी नींद में चली गई
اور اس چیز کا میں نے فائدہ اٹھایا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میرے قدموں تلے سے جان ہی نکل گئی تھی، کیونکہ میرا کمرہ تو خالی تھا۔ عرفان اپنے کمرے میں موجود ہی نہیں تھے۔ میں ہکا بکا سی دیوار کے ساتھ لگ کر روتی جا رہی تھی۔ عرفان یقیناً مجھے دھوکہ دے رہے تھے۔ یوں چھپ کر رات میں گھر سے باہر چلے جاتے تھے۔ میں دوبارہ ساس کے کمرے میں آ کر سو گئی۔ صبح ایک بار پھر سے مجھے میری ساس نے اٹھایا تھا۔ وہ بولی، اب تم اپنے کمرے میں چلی جاؤ۔ میں نے ان کی بات مان لی اور اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ عرفان قرآن پاک پڑھ رہے تھے اور رو رہے تھے۔ میں ان سے کوئی بات کیے بنا ہی بستر پر جا کر لیٹ گئی۔ انہوں نے بھی مجھ سے کوئی بات کرنا گوارا نہ کی اور اٹھ کر باہر چلے گئے۔ زندگی عجیب سے موڑ پر آ کر رک سی گئی تھی۔ شام ہوئی تو میری ساس مجھے آ کر بولی، میں باہر جا رہی ہوں، عرفان نے بلایا ہے۔ میں نے سر ہلا دیا۔ وہ باہر نکل گئیں، مگر ان کے جاتے ہی میں نے بھی سر پر کالی چادر لی اور ان کے پیچھے ہی نکل گئی تھی۔ آج میں نے ان کا پیچھا کرنا تھا۔ میری ساس نے رکشہ پکڑا تو میں بھی رکشے میں سوار ہو گئی۔ میری ساس تنگ سی ٹوٹی پھوٹی گلیوں سے گزرتی ہوئی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ آخر کار وہ ایک سنسان اور پراسرار سی جگہ پر جا کر رک گئیں۔ میں نے بھی رکشے کو رکنے کا کہا، تب وہ بولا، باجی یہ جگہ عورتوں کے لیے محفوظ نہیں ہے، آپ یہاں سے واپس چلیں۔ میں بولی، یہ کون سا علاقہ ہے؟ تو وہ بولا، جہاں پر عورتیں بکتی ہیں۔ باجی یہ کوٹھا ہے۔ میں تو رکشے والے کی بات سن کر دنگ ہی رہ گئی تھی، لیکن چونکہ میری ساس ایک کوٹھے پر داخل ہو چکی تھی تو مجھے بھی وہیں جانا تھا۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر عرفان اپنی ماں کو ایسی جگہ پر کیوں بلاتا ہے۔ میں آگے بڑھ گئی۔ میری ساس بہت سے چوباروں کو چھوڑ کر ایک ویران سے چوبارے میں داخل ہو چکی تھی۔ میں بھی ان کے پیچھے ہی تھی۔ اچانک ہی عرفان کی آواز گونجی۔ وہ بولا، ماں جی آپ نے آنے میں اتنی دیر کیوں کر دی؟ تب وہ بولی، بیٹا ٹریفک بہت زیادہ تھی۔ پھر اچانک سے مجھے کسی کے کراہنے کی آواز آنے لگی۔ میں نے پردے سے جھانک کر دیکھا تو چند لمحوں کے لیے میں ساکت سی رہ گئی۔ عرفان کے ہاتھ میں ایک نیم مردہ وجود تھا، جبکہ ایک نرس اسے انجیکشن لگا رہی تھی۔ میں ایک جھٹکے سے پردے کے پیچھے سے نکلی اور بولی، یہ کیا ہو رہا ہے؟ عرفان اور میری ساس دونوں ہی سہم گئے تھے، پر عرفان بولا، تم نے سچ کو پا ہی لیا تو میں بھی تم سے کچھ نہیں چھپاؤں گا اور تمہیں سب بتاتا ہوں۔ تمہیں تو یاد ہوگا میں نے اپنے رشتے کے آغاز پر تم سے کہا تھا کہ میرے والد اس دنیا سے گزر چکے ہیں۔ میں نے جھوٹ بولا تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ وہ زندہ ہیں، اور جس آدمی کو نرس انجیکشن لگا رہی ہے وہی میرا باپ ہے۔ اصل میں میرے ابو نے میری والدہ سے محبت کی شادی کی تھی۔ والدہ بھی ابو کے ساتھ خوش تھی، مگر میری نانی وقتاً فوقتاً ان کو ابو کے خلاف اکساتی رہتی تھی۔ میری پیدائش کے بعد گھر میں غربت آ گئی تھی۔ اس وقت امی اور ابو لڑتے جھگڑتے رہتے تھے۔ نانی نے ان دنوں اپنے وار تیز کر دیے اور نتیجہ یہ نکلا کہ امی اور ابو کی علیحدگی ہو گئی۔ امی مجھے لے کر الگ ہو گئی اور ابو نے حالات سے تنگ آ کر اپنے ایک دوست کے کہنے پر کوٹھے پر کام کرنا شروع کر دیا۔ جب ابو کو میری یاد آتی تو وہ مجھے ملنے آتے تھے، مگر امی مجھے ان سے ملنے نہ دیتی۔ سب محلے والے بھی جان گئے تھے کہ میرے ابو کوٹھے پر کام کرتے ہیں، اسی وجہ سے سب ہمیں اچھا نہیں جانتے تھے۔ ابو کی اس حرکت کی وجہ سے ہم محلے میں بدنام ہو چکے تھے۔ لوگ ہم پر طرح طرح کا گند اچھالنے لگے تھے۔ پھر ہماری شادی سے 2 راتیں قبل ابو ہمارے گھر آئے۔ ان کی حالت دیکھ کر تو میں حیران ہو گیا تھا، کیونکہ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں کینسر ہو گیا ہے۔ وہ اپنی زندگی کے آخری ایام ہم لوگوں کے ساتھ بتانا چاہتے تھے۔ انہیں دیکھ کر امی کی حالت بھی خراب ہو گئی، اسی لیے تو وہ ساری رات روتی رہتی تھی اور اپنے شوہر کے لیے دعائیں کرتی رہتی تھی۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ 24 گھنٹے ایک آدمی لازمی مریض کے پاس ہو، اس لیے میں دن رات ابو کی خدمت کرنے لگا۔ آخر جو بھی تھا وہ میرے ابو تھے، میں انہیں یوں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ ابو ہمارے گھر رہنے کو تیار نہیں تھے۔ میں تمہیں یہ سب بتانا نہیں چاہتا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ تمہارے سامنے میری عزت 2 کوڑی کی رہ جائے۔ تم مجھے کوٹھے والے کی اولاد سمجھ کر مجھ سے رشتے ناتے ہی توڑ دو۔ اس لیے میں نے اماں جی سے کہا کہ وہ بہانے سے تمہیں اپنے پاس روک لیا کریں۔ اتنا کہہ کر عرفان چپ کر گیا۔ تب میں بولی، آپ پیار سے بھی تو مجھ سے یہ سب کہہ سکتے تھے کہ جاؤ تو میری امی کے ساتھ سو جاؤ، مجھے کوئی کام ہے۔ طلاق کا بار بار کہہ کر میرے جذبات مجروح کرنا ضروری تھا کیا؟ عرفان بولے، پیار سے بات کرتا تو تم مجھ سے سوال کرتی، جبکہ میں جواب دینے کی کنڈیشن میں نہیں تھا، اسی لیے طلاق کا کہہ دیتا تھا۔ تم غصے میں آ کر مجھ سے دوسری بات ہی نہیں کرتی تھی۔ نورین مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں بہت تنگ کیا۔ عرفان رونے لگے تو میں بولی،
آپ نے نیک کام کیا ہے عرفان، میرا سر فخر سے بلند ہو گیا ہے، مجھ سے معافی مت مانگے۔ ابھی ہم بات کر ہی رہے تھے کہ عرفان کے والد کی روح پرواز کر گئی۔ میں نے ہی عرفان اور اپنی ساس کو اس غم کے اس موقع پر سنبھالا تھا۔ آج اس بات کو کئی سال گزر گئے ہیں، اب عرفان اور میں ایک ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل